إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الجبال بسا فكانت هباء منثى وكنتم أزواجا ثلاثة إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا بصرت الجبال وبصرت الجبال بصا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا بسم الله الرحمن الرحيم ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر آمنت بالله صدق الله العلي العظيم وصدق رسول النبي الكريم اللهم عظم عذابا يستغيث من أهل النار آمين رب العالمين اللهم صل على محمد وآل محمد حضرات مومنین اس مجلس عزا کا آغاز جو برائے صالح ثواب بانیت بیت الحزن اور بانیت تابوت معصوم عالم مرحوم و مغفور حضرت میر اکبر علی تاب سرا مدفن کربلائے مولا کے صالح ثواب کے لیے ہے اور ان کے فرزند سید محمد مہدی سوز خان کے صالح ثواب کے لیے ہے آغاز تلاوت کلام پاک سے قاری ندیم نجفی صاحب نے فرمایا اور شاعر اہل بیت جناب جلال کاظم صاحب اور جناب مرزا عباس علی دانش صاحب بارگاہ مولائے کائنات میں اور
मासूमीन में और मासूमा में मंजूर नजराना पेश फरमाएंगे, जिसके बाद नौजवान मरसिया ख़ान आली जनाब फैज़ बाकर साहब अपने मखसूस अंदाज में मरसिया पेश करेंगे। जो हज़रात बाहर इस्तादा हैं उनसे भी मेरी मुअद्दबाना गुजारिश है कि वह फ़र्श मजलिस पर तशरीफ़ ले आएँ। चंद अशार मैं अदा में अर्ज़ कर दूँ, उसके बाद फिर आप इन शाह सलवात भेजें आप हज़रात। चार मिसरे हैं कि दुनिया जिसे कहती है चमकते हुए तारे, दुनिया जिसे कहती है चमकते हुए तारे, फैली है तेरी गर्दे सफ़र फातिमा जहरा, फैली है तेरी गर्दे सफ़र फातिमा जहरा, और मिदहत में तेरी अपनी ज़बा खोले हुए हैं, मिदहत में तेरी अपनी ज़बा खोले हुए हैं, क़ुरान के सब ज़ेरो ज़बर फातिमा जहरा। अरे आगे के मिदहत में तेरी अपनी ज़बा खोले हुए हैं, क़ुरान के सब ज़ेरो ज़बर फातिमा जहरा। सलाम के मुख्तसर से शेर है, मतलब लगे फरमाएंगे कि जिस आँख में आंसू गमे शय का नहीं होगा, जिस आँख में आंसू गमे शय का नहीं होगा, रोशन कभी दुनिया में वो चेहरा नहीं होगा, रोशन कभी दुनिया में वो चेहरा नहीं होगा। शेर मुलाज़ा फरमाएंगे कि अब्बास जो तलवार से ख़त खींच रहे हैं, अब्बास जो तलवार से ख़त खींच रहे हैं, आवाज गुजरने का भी रास्ता नहीं होगा। अब्बास जो तलवार से खत खींच रहे हैं, आवाज गुजरने का भी रास्ता नहीं होगा, और खेमों की तरफ आंख उठाकर कोई देखे, खेमों की तरफ आंख उठाकर कोई देखे, अब्बास के होते हुए ऐसा नहीं होगा। अब्बास के होते हुए ऐसा नहीं होगा। शेर मुलाज़ा फरमाए के माथे पा सजाया है जो शब्बीर के हुर ने, माथे पर सजाया है जो शब्बीर ने हुर के, माथे पर सजाया है जो शब्बीर ने हुर के, ताज ऐसा सुलेमान ने देखा नहीं होगा। माथे पर सजाया है जो शब्बीर ने हुर के, ताज ऐसा सुलेमान ने देखा नहीं होगा, और अकबर की तरह जंग हबीबाज करेंगे, अकबर की तरह जंग हबीबाज करेंगे, शर्मिंदा जवानी से बुढ़ापा नहीं होगा। शर्मिंदा जवानी से बुढ़ापा नहीं होगा, शर्मिंदा जवानी से बुढ़ापा नहीं होगा। मतलब फरमाए कि प्रयास कर रहा हूं कि एक शम्मा बुझेगी तो चमक उठेंगे चेहरे, एक शम्मा बुझेगी तो चमक उठेंगे चेहरे, शब्बीर के खेमे में अंधेरा नहीं होगा। कि शब्बीर के खेमे में अंधेरा नहीं होगा, शब्बीर के खेमे में अंधेरा नहीं होगा। आखिर शेर के चुल्लू से पिलाया है जो अब्बास ने रन में, चुल्लू से पिलाया है जो अब्बास ने रन में, दरिया को कभी प्यास का शिकवा नहीं होगा। चुल्लू से पिलाया है जो अब्बास ने रन में, दरिया को कभी प्यास का शिकवा नहीं होगा। मैं इस मुख्तसर से कलाम के बाद बसर अदब गुजारिश कर रहा हूँ शायर अहले बैत आली जनाब मिर्ज़ा अब्बास अली दानिश साहब से तशरीफ़ लाएँ और बारगाह मासूमा में मंजूम नजराना पेश फरमाएं कि नारे हैदरी। हज़रत
بہت اختصار سے ایک مطلب اور تین چار شعر میں حدیث کر رہا ہوں. ایک سلوات پڑھ دے محمد والے محمد. مدحتے مدحتے ملکہ حیا کیجے, مدحتے ملکہ حیا کیجے. ارے مدحتے الفاظ کا دا کیجے, خمس الفاظ کا ادا کیجے. ارے مدحتے الفاظ کا ادا کیجے, خمس الفاظ کا ادا کیجے. اور شعر حاضر کر رہا ہوں, دیکھیں خاص حضرات کے. ارے سارے سارے کاموں کو چھوڑ کر جبرے مدح زہرا ملاحظہ کیجے, مدح زہرا سارے کاموں کو چھوڑ کر جبریل, مدح زہرا ملاحظہ کیجے, مدح زہرا ملاحظہ کیجے. او آپ کے گھر بھی آئیں گی زہرا, آپ بھی مجلس عزا کیجے. آپ بھی مطلب مجلس عزا کیجے, آپ کے گھر بھی آئیں گی زہرا, آپ بھی مجلس عزا کیجے. آپ بھی مجلس عزا کیجے. اور شعر حاضر کر رہا ہوں, دیکھیں ذات کے. گل سکھا دیں گی مدح زہرا کے, گل سکھا دیں گی مدح زہرا. ارے آپ فضا سے رابطہ, کیجے ادب ادب ادب. آپ فضا سے رابطہ کیجے, گن سکھا دیں گے مدح زہرا کے. آپ فضا سے رابطہ کیجے, آپ فضا سے رابطہ کیجے. آخری شعر کر رہا ہوں, دیکھیں ذات خاص طور سے کہ ایک سلوات پڑھ دے محمد والے محمد. آپ فضا سے رابطہ
کیجئے او اہل نجران پر جتر ہے مگر ہے مباہلا دم مگر ہے مباہلا کیجئے اہل نجران پر جتر مگر ہے مباہلا کیجے مدحت ملکہ حیا کیجے خمس الفاظ کا ادا کیجے بہت شکریہ حضرات مرزا عباس علی دانش صاحب بہترین کلام سے نواز رہے تھے اور ان کے اس بہترین کلام کے بعد مشہور و معروف شاعر اہل بیت جناب جلال کاظم صاحب سے میں ملتمس ہوں کہ تشریف لائیں اور منظوم نذرانہ عقیدت پیش فرمائیں ایک نعرہ صلوات ایک اور صلوات کا سہارا دیں کہ اپنی بیٹی کے لیے اٹھتے ہیں تعظیمن رسول اپنی بیٹی کے لیے اٹھتے ہیں تعظیمن رسول کیا عجب معیار ہے کیا منفرد دستور ہے اپنی بیٹی کے لیے اٹھتے ہیں تعظیمن رسول کیا عجب معیار ہے کیا منفرد دستور ہے اور جن سے راضی ہی نہیں تھیں فاطمہ زہرا کبھی احترام ان کا بھی ہو ہم کو یہ نامنظور ہے جن سے راضی ہی نہیں تھی فاطمہ زہرا کبھی احترام ان کا بھی ہو ہم کو یہ نامنظور ہے احترام ان کا بھی ہو اور یہ بھی چار مصرے سماعت فرمائیں گے کہ اٹھتے ہیں ہاتھ اس لیے اپنے یہ باوضو اٹھتے ہیں ہاتھ اس لیے اپنے یہ باوضو ایسا ہے ایک نام ہماری دعا کے پاس اٹھتے ہیں ہاتھ اس لیے اپنے یہ باوضو ایسا ہے ایک نام ہماری دعا کے پاس اور خوشبو بتا رہی ہے کوئی آئے گا ابھی خوشبو بتا رہی ہے کوئی آئے گا ابھی محسوس ہو رہا ہے یہ فرش عزا کے پاس خوشبو بتا رہی ہے کوئی آئے گا بھی محسوس ہو رہا ہے یہ فرش عزا کے پاس تو آخری کلام میں ایک مطلب اشارہ سماعت فرمائیں گے کہ غاصب باغ فدق ہے کون بولا کیجئے غاصب باغ فدق ہے کون بولا کیجئے دشمن زہرا جو رسوا ہو تو رسوا کیجئے غاصب باغ فدق ہے کون بولا کیجئے غاصب باغ فدق ہے کون بولا کیجئے دشمن زہرا جو رسوا ہو تو رسوا کیجئے اور خود سے ہم لعنت نہیں کرتے نہ ہم کو شوق ہے خود سے ہم لعنت نہیں کرتے نہ ہم کو شوق ہے حکم قرآن ہے کہ ظالم پر تبرہ کیجئے خود سے ہم لعنت نہیں کرتے نہ ہم کو شوق ہے حکم قرآن ہے کہ ظالم پر تبرہ کیجئے حکم قرآن ہے کہ ظالم پر تبرہ کیجئے اور سیدہ راضی ہو جس سے اس سے راضی ہے خدا سیدہ راضی ہو جس سے اس سے راضی ہے خدا ہاں مگر ناراض تھی کس سے یہ سوچا کیجئے
سیدہ راضی ہوں جس سے اس سے راضی ہے خدا، ہاں مگر ناراض تھی کس سے یہ سوچا کیجئے، اور خود بخود دینے لگیں گے لب تلاوت کی صدا، خود بخود دینے لگیں گے لب تلاوت کی صدا، بنت پیغمبر کی مدحت کا ارادہ کیجئے، خود بخود دینے لگیں گے لب تلاوت کی صدا، بنت پیغمبر کی مدحت کا ارادہ کیجئے، اور کربلا نے کر دیا آسان کتنا راستہ، آخری شعر اور نقطہ، کہ کربلا نے کر دیا آسان کتنا راستہ، پھر کوئی ہرسا بھی آ سکتا ہے دیکھا کیجئے، کربلا نے کر دیا آسان کتنا راستہ، پھر کوئی ہرسا بھی آ سکتا ہے دیکھا کیجئے، اب بزم اس کی اور کجا وہ دشمن زہرا جلال، بزم اس کی اور کجا وہ دشمن زہرا جلال، ہم کہاں ایسوں کے منہ لگتے ہیں توبہ کیجئے، بزم اس کی اور کجا وہ دشمن زہرا جلال، ہم کہاں ایسوں کے منہ لگتے ہیں توبہ کیجئے۔ سبحان اللہ، بہترین کلام سے نواز رہے تھے شاعر اہل بیت جناب جلال کاظم صاحب، اور اب مجلس کے لیے میں بس ادب گزارش کر رہا ہوں نوجوان مرثیہ خان عالی جناب فیض باغر صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور مرثیہ پیش فرمائے۔ ایک نعرہ حیدری، نعرہ صلوات، آپ حضرات سے گزارش ہے کہ تھوڑا آگے تشریف، آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر جناب مرحوم میر اکبر علی صاحب اور جناب مرحوم سید محمد مہندی صاحب کو ارسال فرمائیں گے، رحمت گوارہ فرمائیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایک صلوات بھیجے محمد، ایک رباعی تبرکن ملاحظہ فرما لیں کہ مرثیہ کا آغاز ہے، انداز روا سب وہ سخن میں رکھنا، انداز روا سب وہ سخن میں رکھنا، کہ ملحوظ ادب شاہ زمن میں رکھنا، کہ ملحوظ ادب شاہ زمن میں رکھنا، کہ تقلید میں ہوں می سمت عمار کی میں، کہ تقلید میں ہوں می سمت عمار کی میں، تم اپنی زبان اپنے دہن میں رکھنا، تقلید میں ہوں می سمت عمار کی میں، تم اپنی زبان اپنے دہن میں رکھنا، میں آپ حضرات کی خدمت میں جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی حال کا مرثیہ پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں، جس کا عنوان فدق ہے۔ یہ مرثیہ میں بھی پہلی مرتبہ پڑھ رہا ہوں، فدق عنوان اس مرثیہ کا ہے۔ ایک صلوات بھیج دے محمد، ایک اور صلوات بھیج دے محمد، کہ جزوے نبی شریک امامت ہے فاطمہ، کہ جزوے نبی شریک امامت ہیں فاطمہ، بھائی قرآن ہے نبی تو تلاوت ہے فاطمہ، کہ قرآن ہے نبی تو تلاوت ہیں فاطمہ،
भाई नुक्ता अली हैं और इबारत हैं, कि नुक्ता अली हैं और इबारत हैं, फातिमा के अहमद बशीर हैं तो बशारत है फातिमा। कि अहमद बशीर हैं तो बशारत हैं फातिमा। भाई कुल अंबिया में कोई बराबर ना हो सका, कुल अंबिया में कोई बराबर ना हो सका, भाई हैदर के माँ सिवा कोई हमसर ना हो सका। कि हैदर के माँ सिवा कोई हमसर ना हो सका, बेशुभा फ़क्र मरियमो सारा है फातिमा। एक एक मिसरे के लिए आप हजरात मुतवज्जे हैं ही, लेकिन फिर भी आप हजरात से कह रहा हूँ कि एक मिसरे के लिए आप हजरात की तवज्जो को तलब, कि बेशुभा फ़क्र मरियमो सारा है फातिमा। भाई मिसले अली नबी का सहारा है, मिसले अली नबी का सहारा है फातिमा। भाई खुर्शीद दी की आँख का तारा है, खुर्शीद दी की आँख के खुर्शीद दी की आँख का तारा है फातिमा। भाई कौसर मिला है जिसको वो पारा है फातिमा। मुलाहिज़ा फरमाए कि कौसर मिला है जिसको वो पारा है फातिमा। भाई रोजे अजल से सर पर फजीलत का ताज है, कि रोजे अजल से सर पर फजीलत का ताज है, और इनके पिसर का आज दो आलम पर राज है। इनके पिसर का आज दो आलम पर राज है। माबूद ने बतूल को क्या क्या शर्त दिया, कि शौहर को इनके कासमे नारो जिना किया, कि सरदारी जिना हुई बेटों को भी अता। भाई इनकी कनीज को मिला मरियम का मर्तबा। दलील के साथ कि इनकी कनीज को मिला मरियम का मर्तबा। फिजा ने सबको मनसबे जहरा दिखा दिया, फिजा ने सबको मनसबे जहरा दिखा दिया, और खाना मंगा के खुल्द बरी से खिला दिया। खाना मंगा के खुल्द बरी से खिला दिया, कि आले नबी रहे हैं दो आलम में सरफराज। कि दुनिया की क्या बिसात है जन्नत पर है मजाज, कि बेशक नबी की आल थी दौलत से बेनियाज। मुलाहिज़ा फरमाइएगा हुज़ूर, कि बेशक नबी की आल थी दौलत से बेनियाज, दावा किया फदक का तो इसमें निहात राज। बैठ बतौर खास हुज़ूर मुलाहिज़ा फरमाइएगा कि दावा किया फदक का तो इसमें नहा था राज। भाई मकसद ये था उड़ा दे खिलाफत की धज्जियां। भाई सिद्दीक की नखाबे दाखत की धज्जियां। मकसद ये था उड़ा दें खिलाफत की धज्जियां, कि सिद्दीक की नकाबे सिदाकत की धज्जियां। कि आले नबी पा शोरिश उम्मत बयां करूं, आले नबी पा शोरिश उम्मत बयां करूं, जहरा पर जो पड़ी वो मुसीबत बयां करूं। कि सीरत ये फातिमा की है सीरत बयां करूं,
کہ زہرا کا حق علی کی خلافت. دیکھیے آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں کہ یہ مقدمہ فدق ایک طرح سے پیش خیمہ تھا مقدمہ خلافت کا. ملاحظہ فرمائیے کہ سیرت کی فاطمہ کی ہے, سیرت بیان کروں زہرا کا حق علی کی خلافت بیان کروں. بھائی دربار میں جو تھے وہ سب ایمان فروش تھے, کہ دربار میں جو تھے وہ سب ایمان فروش تھے, کہ زہرا کا حق چھنا تھا مسلمان خاموش تھے. کہ زہرا کا حق چھنا تھا مسلمان خاموش تھے. کہ دعویٰ کیا بتول نے باغ فدق کا جب, دعویٰ کیا بتول نے باغ فدق کا جب, حاکم نے پھر ثبوت وراثت کیا طلب. پورا مقدمہ ملاحظہ فرمائیے گا, شہزادی نے اس ملون کی دھجیاں اڑا دی. ملاحظہ فرمائیے کہ دعویٰ کیا بتول نے باغ فدق کا جب, حاکم نے پھر ثبوت وراثت کیا طلب. کاغذ ہبا کا بنت نبی نے دکھایا تب, کہ حیرانیوں میں ڈوب کے اس نے چبائے لب. کہ حیرانیوں میں ڈوب کے اس نے چبائے لب. بیت ملاحظہ فرمائے کہ حیرانیوں میں ڈوب کے اس نے چبائے لب, کہ حقانیت سے پھر گیا حق سے مکر گیا, حقانیت سے پھر گیا حق سے مکر گیا. بھائی مصرع ملاحظہ فرمائیے گا, حقانیت سے پھر گیا حق سے مکر گیا. بھائی صدیقیت کا سارا ملما اتر گیا. مکر گیا کہ صدیقیت کا سارا ملما اتر گیا. بھئی الجھن میں مبتلا ہوا, دیکھا ادھر ادھر, پھر غور سے ہبا کے نوشتے پر کی نظر. کہتا ہے ملون کہ گویا ہوا بتول سے حاکم جھکا کے سر, کہ اللہ کے رسول کی اے پارے جگر, تحریر تو لکھی ہے رسول انام نے, تحریر تو لکھی ہے رسول انام نے, لیکن نہیں گواہ کوئی میرے سامنے. ملاحظہ فرمائیے کیا فرماتی ہیں, کہ لیکن نہیں گواہ کوئی میرے سامنے. بنت نبی نے حاکم غاصب سے تب کہا. ملاحظہ فرمائیے گا, بنت نبی نے حاکم غاصب سے تب کہا کہ میرا گواہ ہے جو گواہ رسول تھا. ملاحظہ فرمائیے حضور کہ میرا گواہ ہے جو گواہ رسول تھا. دیکھیے خالی ہے فدق کے غاصب نہیں تھے, لقب کے بھی غاصب تھے. ملاحظہ فرمائیے, فرما رہی ہے شہزادی کہ میرا گواہ ہے جو گواہ رسول تھا, جس کو لقب رسول سے صدیق کا ملا, کہ جس کو لقب رسول سے صدیق کا ملا, دونوں گواہ ہیں میرے سبتین مصطفیٰ. کہ یہ ہے کنیز قاص رسول خدا گواہ, یہ ہے کنیز قاص رسول خدا گواہ, اور جو حق قطع گواہ وہی مرتضی گواہ. اب کیا کہتا ہے ملون شہزادی سے, ملاحظہ فرمائیے گا. کہنے لگا بتول سے حاکم جواب میں, کہ پورا نہیں نصاب گواہی کے باب میں, پورا نہیں نصاب گواہی کے باب میں, سپتین کا شمار نہیں اس نصاب میں, مشہور ہے اصول یہی شیخ و شاب میں.
کہتا ہے ملون کہ مانا یہ ہم نے آپ کے سچے گواہ ہیں, مانا یہ ہم نے آپ کے سچے گواہ ہیں کہ عورت ہے ایک اور دو بچے گواہ ہیں. کہتا ہے کہ کامل گواہ ایک ہیں مشکل کشا علی, کافی شہادت ایک ہی ہوتی نہیں کبھی. کہتا ہوں میں کہ پوری شہادت نہ ہو سکی. یہ سن کے فاطمہ کو اذیت سوا ہوئی کہ آلِ رسول حق کا نمطلق ادب کیا کہ خارج کیا بطول کا دعویٰ, غضب کیا. اب ملاحظہ فرمائیے, یہ بند آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں جواب, کہ اہل نظر کریں تو قضیے پر ایک نظر, کہ قاضی ہے خود اصول قضایا سے بے خبر. دیکھیے کس طرح سے, ملاحظہ فرمائیے گا, کہ قاضی ہے خود اصول قضایا سے بے خبر. بھائی خود مدعا علیہ کرے فیصلہ اگر, یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے گا جو خود ملزم ہو, جس کو خود کھٹکڑے میں ہونا چاہیے وہ فیصلہ کرے. ملاحظہ فرمائیے گا حضور, کہ خود مدعا علیہ کرے فیصلہ اگر, انصاف کی نگاہ میں کب ہوگا معتبر. کہ اپنی جہالتوں پر جو اس کو غرور تھا, کہ اپنی جہالتوں پر جو اس کو غرور تھا قرآن اور حدیث سے کوسوں وہ دور تھا. ایک درود بھیج دے محمد علی محمد. گواہوں پر اعتراض کیا تھا, ملاحظہ فرمائیے گا, یہ بند حاضر خدمت ہے, کہ دیکھو مباہلے میں یہ سیرت رسول کی, کہ اپنا گواہ جن کو بناتے تھے خود نبی, دین نبی کو جن کی بدولت ظفر ہوئی, کہ سپتین تھے بطول تھیں اور حق تھے ولی. بھئی ان کی جلالتوں کو تو غیروں نے جانا ہے, ان کی جلالتوں کو تو غیروں نے جانا ہے, ان کی گواہیوں کو نصارہ نے مانا ہے. ایک درود بھیج محمد آل محمد. ملاحظہ فرمائیے گا, ایک اور صلوات بھیج آئیے. ملاحظہ فرمائیے کہ آل رسول پاک, آئین صاحب تشریف لائیے, ایک صلوات اور بھیج دو محمد و آل محمد. کہ آل رسول پاک کا حق یوں چھپاتے ہیں, آل رسول پاک کا حق یوں چھپاتے ہیں, اعلی رسول کہہ کے حدیثیں سناتے ہیں, کہ وارث کسی کے ہم ہیں نہ وارث بناتے ہیں. کہ آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں گے, جب شہزادی نے اپنی بات رکھی تو ایک حدیث جھوٹی گڑی گئی کہ ہم گروہ انبیاء نہ وارث ہوتے ہیں نہ وارث بناتے ہیں, اور جو چھوڑتے ہیں وہ صدقہ ہوتا ہے. ملاحظہ فرمائیے گا کہ قالا رسول کہہ کے حدیثیں سناتے ہیں, وارث کسی کے ہم ہیں نہ وارث بناتے ہیں, صدقہ ہے وہ جو چھوڑ کے دنیا سے جاتے ہیں. کہ جھوٹی حدیث گڑھ کے وراثت کے باپ کی, کہ تکذیب کی ہے
اول رسالت ماں کی دلیل ملاحظہ فرمائیے حضور کہ مشہور ہے یہ قول رسول فلک بخار. دیکھیے اس نے حدیث جھوٹی گڑی, شہزادی نے ایک سچی حدیث سامنے پیش کی. ملاحظہ فرمائیے گا, فرماتے ہیں کہ مشہور ہے یہ قول رسول فلک بخار, معیار ہے حدیث کا قرآن کردگار. بھائی گرد حدیث آیا قرآن کا ہے حصار. ملاحظہ فرمائیے حضور کہ گرد حدیث آیا قرآن کا ہے حصار. بھائی قرآن سے الگ ہو تم مارو سدے سدے جدار, کہ قرآن سے الگ ہو تم مارو سدے جدار. بھائی گوہر فشاں نبی ہوئے حق کی رضا کے بعد, گوہر فشاں نبی ہوئے حق کی رضا کے بعد. بھائی منزل حدیث کی ہے کلام خدا کے بعد. اب اس نے حدیث پیش کی تھی, شہزادی نے قرآن پیش کیا. ملاحظہ فرمائیے گا, فرماتی ہیں کہ قرآن سے حدیث کو تم نے ملایا ہے, کہ قرآن میں خدا کا یہ فرمان آیا ہے کہ وارث نبی کا ہم نے نبی کو بنایا ہے. شہزادی نے سورہ نمل کی آیت پڑھی, ملاحظہ فرمائیے گا کہ وارث نبی کا ہم نے نبی کو بنایا ہے. داؤد کا بھی ورثہ سلیمان نے پایا ہے. کہ داؤد کا بھی ورثہ سلیمان نے پایا ہے, کہ قرآن میں ہے ذکر کیا اس اصول کا کہ وارث خدا بناتا ہے اپنے رسول کا. پھر اس کے بعد شہزادی نے ایک اور آیت پڑھی سورہ مریم کی, ملاحظہ فرمائیے گا, فرماتی ہیں کہ قرآن میں یہ ایک پیغمبر کی ہے دعا کہ معبود میرے مجھ کو وہ فرزند کر عطا کہ دنیا میں میرے بعد جو وارث بنے میرا, کہ میراث میری غیر کے ہاتھوں سے تو بچا, کہ ثابت ہوا رسول بھی وارث بناتا ہے, کہ ثابت ہوا رسول بھی وارث بناتا ہے, میراث وہ بھی باپ کی ورثے میں پاتا ہے. ایک درود بھیج دے محمد وال. دیکھیں جیسے پیر تھے مرید ان سے بھی آگے بڑھ گئے. ملاحظہ فرمائیے گا, عبدالعزیز محدث دہلوی نے تحفہ اشنا شریف میں کیا لکھا ہے, ملاحظہ فرمائیے کہ عبدالعزیز کا جو ہے تحفے میں یہ بیان کہ میراث سے مراد وراثت ہوئی کہاں, میراث سے مراد وراثت ہوئی کہاں, میراث سے مراد نبوت ہوئی یہاں. صدیق بھی خاموش تھے جس بات پر وہاں, کہ صدیق بھی خاموش تھے جس بات پر وہاں, اس بات پا یہ قدسروں پر نام بڑھ گئے, کہ اس بات پا یہ قدسروں پر نام بڑھ گئے. بھائی اجداد سے بھی بخ میں دو گام بڑھ گئے. بھائی اب دلیل ملاحظہ فرمائیے گا کہ میراث سے مراد یہ منصب اگر ہوا, میراث سے مراد یہ منصب اگر ہوا, منصب خدا نے جس کو بھی چاہا عطا کیا, میراث کی طرح سے یہ ہرگز نہ بٹ سکا. جناب زکریہ کا واقعہ کہ میراث کی طرح سے یہ ہرگز نہ بٹ سکا. کس بات کا یہاں پر پیغمبر کو خوف تھا, علم و قرت سے دور جو معنی بتائے ہیں کہ اسلاف کی طرح سے عداوت چھپائے ہیں. ایک درود بھیج محمد آل محمد. بھئی اب ملاحظہ فرمائیے گا میراث کے سلسلے میں خود اہل سنت کتب سے بند حاضر خدمت ہے, ملاحظہ فرمائیے کہ میراث خود نبی نے بزرگوں سے پائی ہے. شبلی نعمانی نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ میراث خود نبی نے بزرگوں سے پائی ہے, شبلی کی بھی زبان پر یہ بات آئی ہے.
کہ تفصیل ترکہ اس نے مفصل بتائی ہے, تعداد پانچ اونٹوں کی اس نے گنائی ہے, کہ تلوار بھی کنیز بھی ترکے میں آئی تھی, کہ تلوار بھی کنیز بھی ترکے میں آئی تھی, ثابت ہوا نبی نے وراثت بھی پائی تھی. ایک درود بھیج دے محمد آل محمد, کہ سیرت پہن نظر نہ حدیثوں کی ہے خبر. یہ بند بطور خاص ملاحظہ فرمائیے بولتے, کہ سیرت پہن نظر نہ حدیثوں کی ہے خبر, کہ تعظیم فاطمہ کی روایت ہے معتبر. بھائی بیٹی کے اعتبار سے تعظیم تھی اگر, ملاحظہ فرمائی حضور بطور خاص, کہ بیٹی کے اعتبار سے تعظیم تھی اگر, تعظیم پھر تو فرض ہے بیٹی کی باپ پر. ملاحظہ فرمائی کہ تعظیم پھر تو فرض ہے بیٹی کے اعتبار سے تعظیم تھی اگر, تعظیم پھر تو فرض ہے بیٹی کی باپ پر. بھائی منصب نہ تھا تو بات یہ تسلیم کیجئے. تو چھٹا مثال بطور خاص ملاحظہ فرمائیں کہ منصب نہ تھا تو بات یہ تسلیم کیجئے. بھائی سیرت پر چلیے بیٹی کی تعظیم کیجئے. منصب نہ تھا, بس میں دھیرے دھیرے اپنی منزل سے متصل ہو رہا ہوں, کہ منصب نہ تھا تو بات یہ تسلیم کیجئے. بس سیرت پہ چلیے بیٹی کی تعظیم کیجئے, کہ فیض رسول پاک تھا یکساں سبھی کے ساتھ. بس میں اپنی منزل پہ سمجھی آ گیا کہ فیض رسول پاک تھا یکساں سبھی کے ساتھ, احسان کیا نبی نے ہر ایک امتی کے ساتھ, تاریخ دا بتائیں ہوا یہ کسی کے ساتھ, کہ امت نے جو ستم کیا آل نبی کے ساتھ, کہ باد نبی دیا نہیں پرسا بطول کو, کہ رونے دیا پدر پنب بنت رسول کو, کہ ناراض ان سے ایسی تھی بیٹی رسول کی, ناراض ان سے ایسی تھی بیٹی رسول کی, کہ دیتی نہ تھی دیتی نہ تھی وہ ان کو جواب سلام بھی. اور جب کی وصیتیں تو یہ فرمایا یا علی کہ میت پانے پائے نہ دشمن میرا کوئی. کیا فرماتی ہے شہزادی کہ میت پانے پائے نہ دشمن میرا کوئی, کہ بابا کے جو شریک جنازہ تھے آئے وہ, کہ بابا کے جو شریک جنازہ تھے آئے وہ, اور میت کو میری پردہ شب میں اٹھائے وہ, کہ امت نے جو ستم کیا آل رسول پر, کہ ساری عداوتیں تھی فدق کے حصول پر, کہ کوہ علم گرا ہے دل پر ملول پر, جاری تھا مرثیا یہ زبان بطول پر, کہ جتنی پڑی مصیبتیں مجھ خستہ حال پر. شہزادی کا مرثیا ہے یہ کہ جتنی پڑی مصیبتیں مجھ خستہ حال پر, کہ ذروں میں وہ بدلتے جو پڑتی جبال پر. انشاءاللہ بہت مصاحب ہوں گے چند مصاحب کے باب میں, کہ بنت نبی بخی میں جا جا کے روتی تھی, کہ زخم جگر رسول کو دکھلا کے روتی تھی, کہ باد زوال فاطمہ گھر آ کے روتی تھی, اور سینوں سے اپنے بچوں کو لپٹا کے روتی تھی.
कि सीनों से अपने बच्चों को लिपटा के रोती थी, कि सदमा था ये भी आह दिले पुर मलूल पर, कि रोने दिया ना आपको कबले रसूल पर, कि अहले जफा ने जब डरे जहरा जला दिया, कि हलके में रीसमा के था हलकों में मुर्तजा, कि दीवारों दर से आई सदा वा मोहम्मदा, कि आसार एक हश्र के हर संत थे बपा, कि आहो बुकाबा मस्जिदों मीनार रो दिए, आहो बुकाबा मस्जिदों मीनार रो दिए, अरे जेरे मजार अहमद मुख्तार रो दिए, कि सदमे उठाए फातिमा जहरा ने इस कदर, कि बाबा को ढूंढती थी निगाहें इधर उधर, कि बादे पदर फिराक में गुजरा न साल भर, कि 18वां बरस था जहां से किया सफर। बस चंद बंद मसाहब के बाद में इंशाल्लाह बहुत मुसाब होंगे, मुलाजा फरमाइएगा, बैत हाजिर खिदमत है। कि 18वां बरस था जहां से किया सफर, अरे पहलू व फातिमा पर भी सदमा गुजर गया, पहलू व फातिमा पर भी सदमा गुजर गया, अरे मोहसिन कुशो के जुल्म से फरजंद मर गया, के पीठों सरों को हो गया जहरा का इंतकाल, के खुल्दे बड़ी में खोले हैं हूरों ने सर के बाल, कि जैनब पछाड़े खाती है कुसुम है निढाल, और रोते हैं पाइटी खड़े जहरा के दोनों लाल, कि हंगामे गुस्ल आया है हैदर है मुस्तरिब, हंगामे गुस्ल आया है हैदर है मुस्तरिब, अरे सिप्टान रो रहे हैं पैगंबर है मुस्तरिब, कि गुस्ले बतूल हो चुका पहना चुके कफन, के दीदारे आखिरी को सब आते हैं पुरमहन, के जैनब अलम रसीदा हो कुसुम कस्तन, अरे बेहाल है हुसैन तो बेचैन है हसन, फरमाए कि बेहाल है हुसैन तो बेचैन है हसन, कि बच्चे जो आके मैयत जहरा से मिलते हैं, कि बच्चे जो आके मैयत जहरा से मिलते हैं, और सीनों में कल्ब देखने वालों के हिलते हैं। बस चार बंदों मिले तमाम मुलाजा फरमाए, कि करते हैं राविया ने जिगर सोज ये बयान, कि मां से विदा जब हुई जहरा की बेटियां, नजदीक मां के आ गए शब्बीर नीम जा, नजदीक मां के आ गए शब्बीर नीम जा, अरे जुम्बिश हुई जनाजा को काबूता आसमां, कि जुम्बिश हुई जनाजा को काब उठा आसमां, कि बाहर कफन के निकले जो जहरा के दोनों हाथ, कि बाहर कफन के निकले जो जहरा के दोनों हाथ, भी लिपटा लिया हुसैन को फैला के दोनों हाथ। बस तीन बनो मन तमाम, कि आई रसूल हक की सदा वाह मुसीबत, अरे जल्दी करो हुसैन को जहरा से अब जुदा, जन्नत में गुल हुसैन के रोने से है बपा, के हूरो मलक ये कहते हैं, हूरो मलक ये कहते हैं आंसू बहा,
حامد و مل و مجلس تمام ملاحظہ فرمائے. ارے خود لعنت ہو، خود لعنت ہو، حسین کو کیا کیا شرم دیا کہ امت نے کوئی قدر نہ کی. کیا مصیبت آ کہ پیاسا ہے تین روز سے مہمان ہے کربلا، ایک بے کسو غریب پا یہ ظلم یہ جفا، ایک گمراہ کیسی ہو گئی امت رسول کی اور لٹی ہے کربلا میں کمائی بطول کی. بس آخری بات مجلس تمام کہ لٹی ہے کربلا میں کمائی بطول کی. ارے کنجا سنبھالے جس گھڑی شملہ نہیں بڑھا، کس سجدے میں رکھے سر کو یہ شبیر نے کہا. ملاحظہ فرمائے کس سجدے میں سر کو رکھے یہ شبیر نے کہا کہ میں نے تو اپنا وعدہ طفلی وفا کیا، میں نے تو اپنا وعدہ طفلی وفا کیا. کیا فرماتے ہو چوتھا مصحف مجلس تمام، میں نے تو اپنا وعدہ طفلی وفا کیا، اب تو بھی بخش دے میرے شیعوں کو اے خدا. کہ اب تو بھی بخش دے میرے شیعوں کو اے خدا. آئی ندا جو تیری مصیبت پر ہوئے گا، آئی ندا جو تیری مصیبت پر ہوئے گا وہ تیرے ساتھ گلشن جنت میں ہوئے گا. سیعلم الذین ظلم ای منقلب ینقلبون انا للہ و انا الیہ راجعون رزن بقضائہ تسلیما لامرہ. بار الہ ہماری اس عبادت کو قبول فرما، بار الہ جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو مقروض ہیں وہ قرضوں سے ادا ہو جائیں، جو بیمار انہیں شفائے کاملہ عطا فرما، اور جلد سے امام زمانہ کا ظہور ہمیں ان کو چاہنے والوں میں اور جہان سروں میں شمار فرما. آپ سب سے گزارش ہے ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر جناب مرحوم میر اکبر علی صاحب، جناب مرحوم سید محمد مہندی صاحب کو ارسال فرمانے کی زحمت گوارا فرمائے. بسم اللہ. حضرات، شبیہ بیت الحزن میں کل شب سے جناب فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ کی شہادت کے سلسلے کی مجالس کا آغاز ہو رہا ہے، اور اس برس بھی ہمارے وہاں یہ پروگرام باقاعدہ 30 ہو رہا ہے، لہٰذا کل پہلے دن کی مجلس یعنی کہ شب میں 9 بجے برپا ہوگی، جس کو خطیب اہل بیت علی جناب مولانا یاسب عباس صاحب قبلہ خطاب فرمائیں گے، اور اس مجلس کے بعد شب داری کا انعقاد ہوگا جس میں انجمن ظفر الایمان اور انجمن رضائے حسین اور انجمن معصومیہ حسینیہ نواخانی وسینہ زنی کرے گی، اور کل کی مجلس کے بعد پرسوں اور کل شب میں خواتین کے درمیان ایک مجلس اعضاء برپا ہوگی، جس کے بعد شبیہ تابوت معصومہ عالم یہاں سج دیا جائے گا، اور پرسوں یعنی کہ 27 تاریخ کی مجلس کو شب میں خطیب اہل بیت علی جناب مولانا اعجاز اطہر صاحب قبلہ خطاب فرمائیں گے، اور اس مجلس کے بعد انجمن پنجاتنی نواخانی وسینہ زنی کرے گی. اسی سلسلے کی تیسری اور آخری مجلس 28 دسمبر کو بروز بدھ دن میں 10 بجے برپا ہوگی. اس مجلس میں اولاً شعراء کرام بارگاہ معصومہ میں منظوم نذرانہ پیش کریں گے، اور مجلس کو خطیب اہل بیت علی جناب مولانا سید عباس ناصر سعید ابقاتی خطاب فرمائیں گے بروز بدھ 28 دسمبر کو 3 جماعت الثانی باقاعدہ رویت 30 یہ پروگرام ہوگا، اور اس مجلس کے بعد انجمن شہیدان کربلا نواخانی وسینہ زنی کرے گی،
और 3 तारीख की मजलिस यानी के 28 दिसंबर को जो दिन में बरपा होगी उस मजलिस के बाद दिन भर ख़वातीन के लिए ज़्यारत का अहतमाम रहेगा, पर्दे का अहतमाम रहेगा, ख़वातीन ज़्यारत फरमा सकती हैं। और शब में 28 दिसंबर को शब में 12 बजे यहाँ मजलिस अज़ा बरपा होगी ख़वातीन के दरमियान। इस मजलिस के बाद शबी ताबूत मासूम आलम हज़्ब दस्तूर कदीम रोज़ बैतुल हुज़्न से बरामद होकर शबी जन्नतुल बक़ी रोज़ फ़ातिमा जाएगा। इसमें तमाम मस्तूरात से शिरकत की गुजारिश है। और इम साल यह प्रोग्राम बाकायदे 30 मनाया जा रहा है, जो पिछले काफ़ी वक्त से मनाया जा रहा है, लेकिन आइंदा साल इंशाल्लाह यह प्रोग्राम बाकायदे रुयत हिलाल यानी कि चांद के एतबार से मनाया जाएगा। इस ऐलान को भी आप हजरात समाअत फरमाएं और याद रखें। और कल शब में मजलिस अज़ा जो बरपा होगी उस मजलिस के बाद ख़ास तौर से ये ऐलान समाअत फरमा लें कि कल की मजलिस के बाद शब दारी का अहतमाम है, जिसमें अंजुमन ज़फ़रुल ईमान, अंजुमन रज़ा हुसैन और अंजुमन मासूमिया हुसैनिया एक के बाद दूसरी अंजुमन नवा खानी वसीना जनी करेगी। इसमें भी तमाम ममरीन से शिरकत की गुजारिश है। 13 जमादुस्सानी को 12 जमादुस्सानी और 13 जमादुस्सानी को दरगाह हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास में यौम मादर हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम के उन्वान से 2 मजालिस का इनकाद किया गया है। इसमें पहली मजलिस को ख़तीब अहले बैत आले जनाह मौलाना मीसम ज़ैदी साहब को अपना ख़िताब फरमाएंगे और 13 तारीख की मजलिस को ख़तीब अहले बैत ख़तीब इनकलाब आले जनाह मौलाना अब्बास इरशाद साहब को अपना ख़िताब फरमाएंगे। दरगाह हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास में तमाम ममरीन से शिरकत की गुजारिश है। शहजादी खातिमा पे लानत बेशुमार बेशुमार बेशुमार। चार दिन परसों परसों की वही है।